डरा धमका कर कुछ हासिल नहीं होगा, फिर भी पीटीआई को कोशिश करनी है तो करके देख ले। जो भी डी चौक पर आएगा उससे गिरफ्तार करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं पीटीआई वालों की ज़हनियत देखें, उस रूट को ब्लॉक करने की कोशिश की जहां से मेहमान आ रहे थे। डी चौक मुकम्मल महफूज है, अगर कोई वहां पहुंचा तो धर लिया जाएगा। फैजाबाद में बेलारूस के वफ्द के रूट पर एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया गया। गैर मुल्की मेहमानों की आमद पर शरपसंदी किसी सूरत में कबूल नहीं है। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से एहतजाजी जुलूस आ रहे हैं। पंजाब में कोई रैली नहीं है। मोबाइल फोन सर्विस चल रही है, सिर्फ मोबाइल इंटरनेट बंद किया गया है। नेक्टा के थ्रेड से केपी हुकूमत को आगाह कर दिया है। इस्लामाबाद पर धावा बोलने वालों को उस वक्त कुरम में होना चाहिए। वज़ीर दाखिला का इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक का फिजाई दौरा, सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा। देख रहे हैं फैमिलीज भी आ जा रही हैं, लोग जो हैं वो इधर चहलकदमी भी कर रहे हैं, जिंदगी मामूल के मुताबिक है। बहुत सारे लोगों ने इंतजामिया से राब्ते किए हैं लोअर लेवल पे और कहा है कि हमें गिरफ्तार कर लें। हम इस हैसल में नहीं पड़ना चाहते कि इंतशार फैलाएं और इस्लामाबाद जाएं और वहां पे जाके बिला वजह बेमकसद जो है वो हम एक धरना दें। पीटीआई रहनुमा रज़ाकाराना गिरफ्तारियां दे रही हैं, किसी को अमन खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारुल कहते हैं रास्तों की बंदिश की जिम्मेदार सिर्फ पीटीआई है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कहना है एहतजाज की कॉल ऐसे वक्त क्यों होती है जब बैन अल-अक़वामी शख्सियात आ रही हों। सियासी एहतजाज है या मुल्क की इज्जत और वक़ार के साथ सोची समझी साजिश। खुदारा पाकिस्तान को अपनी सियासत पर फौकियत दें। वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम ने कहा इस्लामाबाद पर चढ़ाई से बानी पीटीआई रिहा नहीं होंगे। खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल एहतजाज के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। सिंध के वज़ीर नासिर शाह कहते हैं दुनिया भर में लीडरशिप गिरफ्तार होती रही है, कहीं ये नहीं सुना कि लीडर ने अपने लिए जेल बचाओ मुहिम शुरू करा दी। ऑपोजिशन के एहतजाज की कॉल से रोजाना 190 अरब रुपए का नुकसान होता है। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं लॉकडाउन से टैक्स वसूली में कमी, बरामदात मुतासिर और सिक्योरिटी पर इजाफी अखराजात होते हैं। बरामदात में कमी से रोजाना 26 अरब का नुकसान होता है। ज़राई और सनती शोबों को 46 अरब का नुकसान होता है। IT और टेलीकॉम के शोबे में होने वाले नुकसानात इसके अलावा। पीटीआई का एहतजाज इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्ते रुकावटें लगाकर बंद। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का काफिला बुरहान इंटरचेंज से आगे गाजी बरोता की तरफ मौजूद। अडियाला जेल के रास्ते कंटेनर से सील कर दिए गए। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे फैजाबाद और खन्ना पुल के मुकाम से जुज़वी बहाल। पेशावर M1 मोटरवे भी खोल दी गई। लाहौर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इंटरचेंजेस से मोटरवे पर दाखिला बंद। पंजाब में पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनों की पकड़ धकड़। मुख्तलिफ शहरों में दर्जनों रहनुमा और सैकड़ों कारकुन धर लिए गए। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी के नए दौर का आगाज। बेलारूस का 68 रुकनी वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। बेलारूस के वफ्द में वज़ीर ख़ारजा के अलावा तवानाई, सनत, मवासलात, कुदरती वसाइल, हंगामी हालात और अदल इंसाफ के वज़रा भी शामिल। मिलिट्री इंडस्ट्री कमेटी के चेयरमैन और 43 बड़ी कारोबारी शख्सियात भी वफ्द का हिस्सा हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बेलारूस के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर तवानाई की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कहा दौरे से दोनों ममालिक में सनत, तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ेगा। सदर बेलारूस के दौरे से दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे। बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर आज पहुंचेंगे। वफाकी दारुल-हुकूमत में आज तमाम तालीमी इदारे बंद रहेंगे। पीर को इस्लामाबाद के तालीमी इदारे बंद रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। रावलपिंडी और मरी के तमाम तालीमी इदारे भी आज बंद रहेंगे। जिला इंतजामिया ने कहा है तालीमी इदारे बंद रखने का फैसला अमन-ओ-अमान के पेश नजर किया गया। मग़वी तालिब इल्म की बाजियाबी के खिलाफ आज बलूचिस्तान में पहिया जाम ऐलान। हड़ताल के बाइस महकमे तालीम ने तमाम तालीमी इदारों में छुट्टी दे दी। स्कूल, कॉलेज और जामियात बंद रहेंगे। सियासी जमातों और ताजर तंजीमों ने भी हड़ताल की हिमायत कर दी। 7वीं क्लास की तालिब इल्म मुसव्विर काकड़ को 15 नवंबर को स्कूल जाते हुए अगवा किया गया। कुर्रम में कशीदगी बरकरार। 2 ग्रुपों में झड़पों में मजीद 12 अफराद जाँ बहक। पुलिस का कहना है 24 घंटे में मरने वालों की तादाद 30 हो गई।
حالیہ کشیدگی میں جاں بحق افراد کی تعداد 75 ہو گئی. صوبائی حکومت کا جرگہ 2 روز قیام کے بعد پارا چنار سے پشاور پہنچ گیا. بارش صاحب کہتے ہیں کرم میں دونوں قبائل فائر بندی پر آمادہ ہو گئے. جرگہ کرم عمائدین سے ایک اور ملاقات کرے گا. سرحد پار سے دہشت گرد کرم میں فرقہ واری سے دہشت گردی پھیلا رہی ہیں. وفاقی حکومت کشیدگی پر سیاسی بیانات کے بجائے عملی اقدامات کریں. کرم بدامنی کی آگ میں جل رہا ہے. 3 دن میں 80 شہری قتل ہو چکے. لوگ گھروں میں بھی محفوظ نہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت شہریوں کی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی. خیبر پختونخوا کو اس طرح بدامنی کی آگ میں جلتا نہیں دیکھ سکتے. امن و امان کے لیے پیپلز پارٹی اپنا کردار ادا کرے گی. ہماری کوئی آواز پاکستان کی پارلیمنٹ میں نہیں ہے. آواز ہے تو جاگیرداروں کی ہے, سرمایہ داروں کی ہے. اتنا رچ یہ ملک ہے, چند لوگوں نے اس کے اوپر قبضہ کر کے رکھا ہوا ہے. اے آئی اس میں ترقی ہو رہی ہے. ہمارا حال یہ ہے جو بجلی بنتی ہی نہیں ہے اس کے پیسے بجلی کے بلوں میں ادا کرتے ہیں. پارلیمنٹ میں جاگیرداروں اور وڈیروں کی نمائندگی ہے. فارم 47 کے تحت مسلط لوگ غریبوں اور متوسط افراد کا نہیں سوچتے. عوام کے وسائل پر چند لوگ قابض ہیں. اے آئی کے دور میں ہمارے ہاں بجلی سب سے بڑا مسئلہ ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پاکستان میں 2 کروڑ 62 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے. سندھ کا تعلیمی بجٹ 481 ارب ہے, لیکن صوبے میں تعلیم کا پرسان حال نہیں. 73 لاکھ بچے تعلیم سے محروم ہیں. جماعت اسلامی کے تحت کراچی میں بنو قابل ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کا اہتمام. نشتر پارک میں ہزاروں طلبہ اور طالبات نے آئی ٹی کورسز کے لیے ٹیسٹ دیے. کراچی میں بھی کل رات سے موبائل فون کی سروس جو ہے وہ بند ہے. جو نقصان ہوتا ہے ایک دن کا جی ڈی پی پاکستان کا 300 ارب, لاہور اسلام آباد بند کر دیں گے تو 100-125 ارب روپے کا نقصان ہوگا. لاہور اسلام آباد کے ساتھ کراچی میں بھی انٹرنیٹ بند ہے. مفتاح اسماعیل کہتے ہیں ایک دن ملک بند ہونے سے 300 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے. پی ٹی آئی کو 2014 کی طرح دھرنے کی عادت پڑ گئی ہے. 20,000 یا 1 لاکھ افراد نکالنے سے کسی پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. لاسٹ کال لاسٹ فال میں تبدیل ہو گئی. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں فرنچائز پی ٹی آئی کا آج دیوالیہ ہو گیا. عوام نے مسترد کر دیا. بشرا بی بی اور علیمہ باجی دونوں غائب ہیں. جلد علی امین کے غائب ہونے کی خبر آئے گی. پاکستانی بیٹرز نے زمبابوے میں بھی لوٹیا ڈبو دی. پاکستان کو زمبابوے کے خلاف پہلے ون ڈے میں اپ سیٹ شکست. بلائیو میں بارش کی وجہ سے میچ مکمل نہ ہوا. نسبان ٹیم ڈک پر لوئس قانون کے تحت 80 رن سے فاتح قرار. 206 رنز کے تعاقب میں قومی بیٹنگ لائن ریت کی دیوار ثابت ہوئی. سائم ایوب, عبداللہ شفیق, کامران غلام, سلمان آغا, حسیب اللہ اور عرفان نیازی سب کے سب فلاپ رہے. گرین شرٹس 21 اوور کھیل کر 6 وکٹوں پر صرف 60 رن ہی جوڑ سکے. مظہر ربانی, سکندر رضا اور شان ولیمز نے 2 کھلاڑی آؤٹ کیے. زمبابوے نے پہلے کھیل کر 205 رنز بنائے. نگارا 48, سکندر رضا نے 39 اور مورومانی 29 رنز بنا کر نمایاں رہے. سکندر رضا شاندار آل راؤنڈ کارکردگی پر میچ کے ہیرو رہے. 3 میچز کی سیریز کا دوسرا ون ڈے منگل کو کھیلا جائے گا. منگل کو چیمپئنز ٹرافی کے معاملے پر کوئی ہنگامی اجلاس طلب نہیں کیا. آئی سی سی نے بھارتی میڈیا کا دعویٰ مسترد کر دیا. سکھر میں ڈاکوں کا پنو آکل کے قریب گدپور کے کچے میں پولیس چوکی پر حملہ. ایک پولیس اہلکار شہید, ایک زخمی ہو گیا. حملے کے بعد ڈاکو فرار. پولیس کی بھاری نفری تعاقب میں روانہ. ملک میں پولیو کے مزید 3 کیس رپورٹ. این ای او سی کا کہنا ہے کیسز بلوچستان اور کے پی سے سامنے آئے. ڈی آئی خان اور یوب سے تعلق رکھنے والی 2 بچیاں پولیو پازیٹو نکلی. جعفر آباد کے ایک بچے میں بھی پولیو وائرس پایا گیا. رواں سال پولیو کیسز کی مجموعی تعداد 55 ہو گئی. خیبر پختونخوا میں خطرناک صورت اختیار کر گیا. رواں سال 300 سے زائد بچے متاثر ہوئے. پشاور کے لیڈنگ اسپتال میں خطرناک ایمرجنسی چیمبر قائم کر دیا گیا. اسرائیلی طیاروں کی غزہ پر بمباری. 24 گھنٹے میں 38 فلسطینی شہید. اسرائیلی وزیراعظم نتنیاہو کے خلاف تل ابیب میں احتجاج. فوری جنگ بندی کا مطالبہ. اسرائیلی دہشت گردی سے بیروت میں 8 منزلہ عمارت تباہ. 20 افراد شہید ہو گئے. اسرائیلی جارحیت کے جواب میں حزب اللہ نے راکٹوں کی بارش کر دی. تل ابیب میں سائرن بج اٹھے. 165 راکٹ داغے. 10 افراد زخمی. حملوں میں متعدد گاڑیاں تباہ. عمارتوں کو نقصان پہنچا.
طوفان برٹ برطانیہ سے ٹکرا گیا. حادثات میں 2 افراد ہلاک, ہزاروں افراد بجلی سے محروم. طوفان کے باعث ٹرین کا شیڈول متاثر, 300 سے زائد ٹرینیں منسوخ. نیو کیسل ایئرپورٹ پر خراب موسم کے سبب پروازیں بھی متاثر. ترکیہ میں شدید برفباری, انقرہ, استنبول سمیت دیگر شہروں میں ہر طرف سفیدی چھا گئی. پہاڑی علاقوں میں 50 سینٹی میٹر برف پڑنے سے درجہ حرارت -5 تک گر گیا. عمارتوں اور گاڑیوں پر برف کی موٹی تہ جم گئی. برفانی طوفان سے کئی مقامات پر ٹریفک روانیں متاثر ہوئی. شہری انتظامیہ راستے صاف کرنے میں مصروف ہے. محکمہ موسمیات نے مزید برفباری کی پیشگوئی کی. کراچی میں خلافت چوک کے چکن یخنی کا ذائقہ بے مثال. 65 سال پرانی دکان پر سردیاں آتے ہی رش لگ جاتا ہے. کچھ شہریوں نے تو مقبول یخنی کو زکام اور کھانسی کا علاج قرار دے دیا. بینڈ کرکٹ ورلڈ کپ میں سری لنکا اور بنگلہ دیش نے اپنے مقابلے جیت لیے. سری لنکا نے افغانستان کے خلاف 8 وکٹ سے میدان مارا. بنگلہ دیش نے نیپال کو 67 رن سے شکست دی. گورنر سندھ کی ہدایت پر کراچی میں عمان کا قومی دن بھرپور انداز میں منایا گیا. پریس کلب چوک پر پاکستان اور عمان کے پرچم لہرائے گئے. شاندار آتش بازی بھی کی گئی. کوئی بھی نہیں لگی مامی, یہ اللہ تعالیٰ جو انصاف آئے مقابات عمل یہ کرنا, یہ بھگتنا ہے لوگ. اور کراچی میں عوامی تھیٹر فیسٹیول میں میمنی ڈرامہ پیش کیا گیا. چھوٹے سے گھر کی حقیقت پر مبنی کہانی. سلومی, شہباز اور دیگر فنکاروں کی جاندار اداکاری کو حاضرین نے خوب سراہا.